तुझे सबकी मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने रुल कुद्स के इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, सुनना इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है और तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा इसकी मानद ये है कि तो अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने यह भी फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अज़ीज़ों, हम आज के दिन इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदा उनके बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आए हम थोड़ी देर की खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगें, ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सकें। सब मिलकर कहेंगे, ऐ आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ और अपने पड़ोसी के खिलाफ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन नाराज़गी से बाज नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह माफ़ कर। अपने रूल कुद्स के ज़रिए हमें पाक साफ़ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर मुआफ़ करने की तौफ़ीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। मेहनत उठाने वालों और बहुत से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं, अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज़, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर मतलब खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सबसे जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है। वो हम सब पर रहम करे और हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तक़ब मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से खुदा की हम दो ताज़ीम करेंगे। पादी साहब, आप बाहर जाएं, जितने लड़के खड़े हैं उनको कहीं अंदर आ जाएं, या अंदर आएँ या घर में चले जाए अपने। कोई लड़का बाहर खड़ा ना हो, उनको कहीं अंदर आ जाएं।
खुशी ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੀ ਕਰਦੇ कौन सामने करे दुआ मांगे तो हमको शुक्र अदा करें कि ज़रूर हमें सिखाता है कि हम इस दुनिया में रहते हुए अपनी ज़िंदगी खुदा के खौफ में रह के उसकी इज्जत करें, उसका एहतराम करें, क्योंकि जिंदगी बहुत मुख्तसर सी मोहब्बतें उजागर करें, दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत की बात करें, एक दूसरे की इज्जत करें, एक दूसरे के लिए शानियाँ पैदा करें ताकि खुदा आपके लिए शानियाँ पैदा करें। ख़वातीन में से कोई भी खत्म दुआ में हम नहीं करते। खुदा ये दिन दिखाया, खूबसूरत दिन दिखाया, तेरा शुक्र करते हैं खुदा बेटी के शुरू से लेके आप तक तेरा बचाया है और तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदा के आपने खुदा हम सब की दुआओं को सुनकर पाकिस्तान को फतह याबी बनाया, खुदा तैयार हुआ, तेरा शुक्र करते हैं। कामरान मसीही के लिए बेटे के लिए तेरा शुक्र करते हैं जिसने तेरे नाम को पूरी दुनिया में रोशन किया, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो खुदावंद। इसी तरह हम सब पर तेरी सलाम की हो, तेरा फजल हो, आपने हमारी दुआओं का जवाब दिया मेरे खुदावंद। तेरा शुक्र करते हैं कि तूने इस मुल्क में अमन किया प्यारे बाप, सुलह सलाम की दोनों मुल्कों में प्यारे बाप आपने किया, तेरा शुक्र करते हैं खुदा। ये दुआएं पर तेरी बरकत मांगती हूँ, तेरी सलामती मांगती हूँ, हम सब पर तेरी सलामती फजल हो, यीशु के बेटे मुकद्दस और जलाली नाम से मांग लेते हैं, आमीन। गीत नंबर 350 निकालें। गीतों की किताब आपके सामने है, खुशी से निकालें, खुशी से गाएं। ये खतून ने ही गीत बहुत गाया, डोरी होरना दे प्यार वाली छड़ दे ते यीशु तेन बोलदा, सारा कुफर ते गरूर दिलों कट दे। जो गरूर में आ जाते हैं ना वो पस्त हो जाते हैं। बड़ी मगरूरी थी दूसरे मुल्क को कि हम बड़ा मुल्क है, गरूर खुदा ने तोड़ा। तो आप में से कोई भी, मैं गरूर में आते हैं ना, खुदा हमें पस्त कर देता है। तो आज का दिन मुबारक दिन है, ख़वातीन का दिन है, मदर्स का दिन है। डोरी होर ना दे प्यार वाली छड़ देते यीशु तेन बोलदा, सारा कुफर ते गरूर दिलों कट दे।
اسکول کے بچے آج کے دن کے موافق جو بھی انہوں نے تیار کیا ہے گیت وہ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ خواتین میں سے کوئی بھی خاتون دعا میں رہنمائی کر سکتی ہے۔ شکر گزاری کیجیے خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو بیرون ملک ہیں اور وہ لوگ جو کمزوری کی حالت میں ہیں۔ خاص طور پر ہم ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو گھروں میں ہیں، مسز مارتھا ایمینول کے لیے، بھائی گڈو حکیم کے لیے، ماسٹر ولیم جیمز کے لیے، بھائی نعیم برکت کے لیے۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں بھائی اقبال بخش ان کے گھرانے کے لیے۔ ابھی جو کامران کے لیے دعا کی گئی ہے ہم اس کے لیے، ان کے گھرانے کے لیے، اس کی ترقی کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور وہ لوگ جو مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، خدا ان کی پریشانی کو خوشیوں میں تبدیل کر دے۔ آج کے دن کے لیے تمام ماؤں کے لیے، امن اور سلامتی کے لیے، نئے پوپ صاحب کے لیے جنہوں نے حلف لے لیا ہے اس خدمت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خداوند آنے والے وقت میں ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھیں اور آنے والے دن ہم سب کے لیے امن، صلح، سلامتی کے دن ہوں۔ خواتین میں سے کوئی بھی خاتون دعا کر سکتی ہے۔ ہم سے پیار کرتا ہے اور تیری وفاداری پوچھتے رہتی ہے، تیری تمام بخشوں کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ بڑی آدمی ساری عظیم ربروتنی کے ساتھ تیرے سامنے ترجیم پیش کرتے ہیں۔ آج کے دن کے لیے تیرے دنوں میں ہمیں سنبھالا، یہ دن ہماری زندگی میں بخش دیا۔ آج کے دن کا آغاز ہم تیرے پاک نام سے اور تیرے گھر میں آتا ہے شکر گزاری تیرے حضور پیش کرتے ہیں۔ آج کے دن کے لیے مائیں یہاں پر موجود ہیں جن کو تم نے ماں پر کہا کیشا، ان سب ماؤں کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ ان تمام بیماروں کے لیے جن کی درخواست تیرے حضور پیش کی گئی ہے، نام بنا ان کو یاد کرتی ہیں، اس سے دعائیں خیر مانگتے ہیں۔ خدا تمہیں تندرستی دے، شفا دے، تاکہ وہ تیرے گھر میں آ کر تیرے نام کی گواہی دیں۔ ان لوگوں کے لیے، ان خاندانوں کے لیے، ان سارے بچوں کے لیے جو دوسرے ممالک میں رہتے ہیں، غیر ملک میں رہتے ہیں، ان سب کو خدا وہ جہاں کہیں بھی ہیں، ہمارا ایمان ہے وہ تیرے ہاتھوں میں محفوظ ہیں۔ جو لوگ دوسرے کل کے دن کے لیے سفر کرنے والے ہیں، ان سب مسافروں کے لیے، پسندوں کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ جس طرح وہ خدا اپنے سفر کا آغاز تیرے پاک نام سے کرتے ہیں، اپنے خاندانوں میں سلامتی سے پہنچے اور تیرے نام کا شکر ادا کریں۔ ان کے راستے کی ساری رکاوٹیں یسوع نام سے جاری رہیں۔ جتنے لوگ کی خداوند اس پروگرام کو یوٹیوب کے ذریعے سے دیکھتے ہیں، اس عبادت کو دیکھتے ہیں، تیری مدد سنتے ہیں، ان سب کے لیے بھی تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ تمام خاندانوں کے لیے جن کا پیار محبت سے کلیسیا کے ساتھ ہے، وہ ہمیشہ اس کلیسیا کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں۔ اس کلیسیا پر تیری برکت چاہتے ہیں، جتنے لوگ تیری دور جا چکے ہیں، ان سب کی موجودگی کے لیے شکر ادا کرتے ہیں۔ ان کی مناجات و درخواست کو اپنے مقبول ٹھہرا اور آپ کی شکر گزاری کو اپنے مقبول ٹھہرا۔ ہماری محنت شکر گزاری دعا کو سن کے سب مانگتے ہیں تیری بڑائی کے لیے، اپنے سامنے سنسی کے آمین آمین۔ اگر سنڈے اسکول کے بچے تیار ہیں تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں۔ رسولوں کے اعمال نامہ باب، بائبل مقدس جو آپ کے سامنے پڑھی ہے، صفحہ نمبر 117، رسولوں کے اعمال نامہ باب 36ویں سے شروع کریں گے، 40ویں آیت تک پڑھیں گے۔ کوئی نوجوان خاتون پڑھنا چاہے ابھی اس کے لیے موقع ہے، کسی نوجوان کو موقع دیتے ہیں۔ کوئی بچی نوجوان صحیح طرح پڑھنا بیٹا، ٹھیک ہے، ابھی نوٹ کر لے، شاباش۔ رسولوں کے اعمال آج ماؤں کے لیے پڑھنا ہے آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے۔ نامہ باب 36ویں سے 40ویں آیت۔ آج کا دوسرا ورد مکاشفہ 7واں باب 9ویں سے 17 آیت۔ مسز عذرا پرویز نے مجھے فون کیا تھا، انہوں نے یہ حوالہ لیا ہے۔ 7واں باب 9ویں سے 17 آیت، صفحہ نمبر 247 247۔ پھر ہم ایک گیت گائیں گے،
स्पेशल गीत इन्होंने तैयार किया हुआ है, कितना मीठा है माँ तेरा नाम। इसी गीत को हम गाएंगे। फिर हम मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील 10वां बाब 22वीं आयत से 32वीं आयत। लड़कियों के लिए फिर मौका है। आपको इसलिए हवाला देना चाहता हूँ, आप अपनी माओं के लिए पढ़ें। आमतौर पे हम माओं को देते हैं ये हवाले। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील 10वां बाब 22वीं आयत से 32वीं आयत। पादी साहब, ये आप नहीं पढ़ना है, नहीं पढ़ना चाहती रहने दें। हाथ खड़े करेंगी तो फिर ये है, या मुझे फ़ोन करेंगी फिर ये हवाला दूंगा। आने वाले इतवार में भी जिसने अगर हवाला पढ़ना चाहते हैं आप बताएं मुझे। ये तीनों हवाले आज सुबह हमारी नसीहत के लिए हैं। अब मैंने दे दिया, चले पढ़े, निकालें फिर हवाला, निकालें यूहन्ना 10वां बाब 22वीं से 32वीं आयत। ये तीनों हवाले हैं। मेरे हाथ में शादी की पुकार है। पुकार दी जाती है कि मिस्टर ज़ीशान फ़ज़ल वल्द एमरसन फ़ज़ल, उम्र 29 साल, हालत कमारा, दिलकुशा। बाब 36वीं से 40वीं आयत, मुकाशवा 7वां बाब 9वीं से 17 आयत, यूहन्ना 10वां बाब 22वीं से 32वीं आयत। Is my grandmother. We celebrate Mother's Day to show our love and respect to our mothers. All people who have a mother are very lucky. I love you, Mama. Happy Mother's Day. Good morning, everyone. My name is Rajana. Today's topic Mother's Day. To the woman who nurtured, guided, and love, we say thank you for all your sacrifice and endless care. We are grateful. This Mother's Day we celebrate the love that binds us. Happy Mother's Day to the wonderful woman. Good morning everyone. My name is Rahma Shabab. Mother's Day is the day to show love and honor to our mothers. Mother is the most important person in everyone's life. Mother's love is like a deep sea that never ends. She sacrifices her happiness for her children. We should always take care of our mothers and never do such a thing that may hurt her. Today my topic is माँ का दिन। गैर मोहब्बत को हर कोई चांद कहता है। सब भूल जाते हैं कि घरों में एक चांद रहता है। ये दुनिया में खुदा की दी हुई जन्नत है। कोई इसे माँ तो कोई अम्मी जान कहता है। माँ से बढ़कर कोई नाम क्या होगा, इस नाम का हमसे एहतराम कोई क्या होगा। जिसके पैरों में जन्नत है उसके सर का मकाम क्या होगा। My name is Martin. On Mother's Day, I would share words of God and a prayer for all mothers. Honor your father and mother, which is the first commandment, with a promise that it may go well with you and that you may enjoy long lives on the earth. Bless our hands worn with care, guide her steps gentle and clear, shine our light upon her path, fill her days with love that lasts. Bring her peace soft as a dove, in her smile and peace love, keep her strong and soft to touch. In your grasp, she does so much. Thank you. Happy birthday. Today my speech about Mother's Day. Happy Mother's Day to the woman who gave me life, the love. I am so grateful and kind and हेलो, मेरी तरफ से, पारी साहब की तरफ से, तमाम कलीसिया की तरफ से, पैरिश काउंसिल की तरफ से सब माओं को हैप्पी मदर्स डे। खुदावंद का शुक्र हो कि उसने हमें माँ बनने का फ़ज़ल अता किया।
اور آج ان صحت تندرستی دی، اور اسی طرح جب کہ ہم پریشان تھے ملکی حالات کی وجہ سے، کشمکش میں تھے کہ مدرس ڈے سیلیبریٹ کریں نہ کریں، تو خداوند نے بڑے اچھے موقع پر خدا ملک میں امن اور سلامتی قائم کی ہے، اس کے لیے خداوند کا شکر ہو۔ اس وقت میں دعوت دوں گی مسز شکیلہ ایمینول کو کہ وہ آئیں اور ارم سیمول ان کو مدر ڈے کے موقع پر بکے پیش کریں۔ ارم بولتے سے اتنا پڑھ لو، شکر شکر۔ یہ خداوند کا شکر ہے کہ آنٹی زینت کو خداوند نے صحت تندرستی دی، اور کلیسیا میں سب سے ہماری یہ بزرگہ ماں ہیں، تو ان کو میں دعوت دوں گی، اور ان کو بکے دینا ہے کہ مسز کاشف جمال جلدی سے آ جائیں۔ وہ مسز زینت نین، اور ان کو دینے آ بک مسز کاشف جمال ہیں ادھر؟ نہیں، تو مسز شمیم نیلسن آ جائیں، ان کو مسز شمیم نیلسن ہماری طرف سے آنٹی کو بکے پیش کریں۔ کل آنے والے دن نرسز کا دن بھی ہے، ہم نرسز تمام نرسز کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور دعا کریں کہ خداوند آپ سب کو بڑی خدمت میں استعمال کرے۔ 5 تاریخ کو جتنی دائی اماں تھی نا، مڈ وائف ان سب کا عالمگیر دعائے دن تھا، تو ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اس اب میں دعوت دوں گی، اگر کسی نے پرسنل طور پر مسز مینول کو گفٹ دینا ہے تو پلیز ہاتھ کھڑا کریں، جلدی سے آ جائیں۔ اس کے بعد رفاقت خواتین کی جو ہیں مسز نظر، وہ تیار رہیں۔ تو رفاقت خواتین کی لیڈیز آ جائیں، ساری جلدی کریں۔ رفاقت خواتین کی لیڈیز پلیز آ جائیں، ہم اپنی مدر جو ہیں خاتون اول کو مسز ایمینول کھوکھر کو پیش کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مسز ایمینول آپ ادھر آئیں اپنا گفٹ ریسیو کرنے کے لیے۔ مسز نظر آپ بھی آ جائیں، تمام رفاقت خواتین آ جائیں۔ مسز ایمینول آپ ادھر ہی کھڑی رہیں، ہم آپ کو ٹوکن آف لو دیتے ہیں۔ خوشوں کے ساتھ یہ ملا دیں۔ آگے خیر جس دن میں مسکراتا نہیں، آپ سے بھی کہنا چاہتا ہوں، نام بنا کے بیٹھا کریں، خوش ہوا کریں، جیسے بھی حالات ہوں، شکر کیا کریں، اور خدا ان کی شکر گزاری کریں۔ خاص طور پر جو فلائٹ لیفٹیننٹ کامران بشیر بھٹی کدھر بیٹھے ہوئے تعلیم میں زیادہ بٹی ہوئی ہے، اور سارے سمندری چک کا رہنے والا نوجوان جو غازی ہے، بڑی دلیری، جو لیڈر بننا چاہتا ہے نا، سننے کھڑا رہے، اپنے فیصلے کو منوائے، اس نے منوایا ہے،
خطرے میں جا کر موت کے منہ سے جا کے اس نے دشمن کو شکست دی ہے. بڑی فخر کی بات ہے. ہم اپنی اس دھرتی جس دھرتی نے ہمیں پیدا کیا اس کے ساتھ ہم دغا نہیں کر سکتے. کبھی کبھی ہم تلخ ہو سکتے ہیں, غدار نہیں ہو سکتے. ہماری محبت ہے اس دھرتی کے ساتھ. اس نوجوان کے لیے سمندری جگہ عیسیٰ وہاں کا رہنے والا ہے, گاؤں کا چک کا رہنے والا, اور خدا نے اسے کیا کیا, سرفرازی دی, لیفٹیننٹ تھا, اب وہ اسکواڈرن لیڈر بن گیا. اس کو پھول لگ گیا. آپ سب سے بھی چاہتے ہیں, نوجوانوں سے بھی چاہتے ہیں, اگر آپ لیڈر بننا چاہتے ہیں نا, لیڈر بننے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے, باتیں بھی سننی پڑتی ہیں, آگے بڑھنے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. اور وہ دلیری کے ساتھ کیا, اپنے ٹارگیٹ کو اس نے مل کیا. میرا رابطہ کو گولی نہیں ہوتا, ادھر جہاں مرضی کو ملے جیسے. اس لیے میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سے کہنا چاہتا ہوں, رات کو 11 بجے مجھے فون آ گیا ہمارے ایک بزرگ کا, ویسے ہمیں 11 بجے میں سو رہا ہوں, کہنے کی خوشخبری ہے, تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرے. میں نہیں کرے, کہتا کامران بشیر ہمارا نوجوان جس نے وہاں جا کے ایئر بیس کو تباہ کر دیا, اور جو دشمن تھا وہ شکست تھا. اور ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. جتنی آج کے دور میں جنگ خطرناک ہے نا, یہ بڑی خطرناک جنگ ہے, لیکن خدا نے پھر ہمیں بچایا اور جنگ بند بھی ہوئی. اور اس لیے ہم ایسے نوجوانوں کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں. بشپ جان جوزف 6 مئی اپنی قوم کے لیے شہید ہوا تھا. ہماری قوم بنتی نہیں ہے, وہ جو لیڈر ہوتا ہے اس کی طرف اس کو تنقید کرتے ہیں. اس نے جتنے غلط قوانین بنے تھے اس کے خلاف پہلے پروٹیسٹ کیا کہ یہ غلط قانون ہے, پھر اس نے کہا کہ اگر آپ نے یہ قانون نہ ختم کیے, ہمیں وکیل نہ دیے, تو میں اپنی جان دے دوں گا. کون سا ایسا لیڈر ہے جس طرح کا؟ اس لیے ہم ان کی زندگی کے لیے, جو زمینی زندگی تھی, خدا کا شکر کرتے ہیں. 7 مئی دماغ آرمی دن, یہ شکایت ہم ان کے لیے دعائیں کیا کرتے ہیں. ریڈ کراس کا دن تھا 8 مئی, بابر کا دن تھا 8 مئی. پادری شہید کو اس دن ماسٹر آف تھیالوجی کی ڈگری بھی دیا ہے. ہم اس کے لیے 11 مئی آج کا دن, آج کیا تاریخ ہے؟ 11 بلاہٹ کا دن ہے. بلاہٹ کیا ہوتی ہے میں ان سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں. اگر بلاہٹ ہے تو پھر اس خدمت میں آپ کامیاب ہوں گے. اگر اپنے آپ آ گئے ہیں بائی چانس, پھر نہیں. آپ کا کام ہے ان لوگوں کے لیے دعا کرنا تاکہ خدا ان کی بلاہٹ کو آگے پہنچائے. آنے والا دن, کل کا دن 12 مئی نرسز کا عالمی دن ہے. تمام نرسز کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں. آپ کی خدمت بڑی اہم ہے. یہ خدمت مقدس ہے. کاش ہمارے ملک میں یہ خدمت مقدس ہی رہے. 15 مئی کو عالمی یوم خاندان ہے. خاندان تب قائم رہتا ہے جب ہم ایک دوسرے کو پیار کریں, محبت کریں, ایک دوسرے کی غلطیاں بھی معاف کریں. کبھی معاف کر کے, کبھی معافی مانگ کے, کبھی صبر کر کے, آسانیاں پیدا کر کے خاندان کو قائم رکھیں. خاندان ایسے قائم نہیں رہتا, بڑا کچھ کرنا پڑتا, برداشت کرنا پڑتا. ہم یوم خاندان کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. 17 مئی آنے والے وقت میں ٹیلی مواصلات کا دن ہے. ہائی بلڈ پریشر کا بھی عالمی دن ہے. جو لوگ بلڈ پریشر کے مریض ہیں, خدا انہیں صحت و تندرستی دے اور ان کا بلڈ پریشر سٹیبل رہے. خطرناک بیماری ہے, ہر دوسرا تیسرا شخص اس میں مبتلا ہے, اور اس میں کئی دفعہ ہم خود مبتلا ہوتے ہیں. پریشان ہو کر یا گھر میں رہ کے کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں, دوسرا بندہ پریشان ہو جاتا ہے. تو باتیں جو ہیں, الفاظ جو ہیں, یہ ان کا منہ تو نہیں ہے نا, لیکن کاٹتے بڑا, گھائل کرتے ہیں, زخمی کرتے ہیں لوگوں کو. اس لیے کبھی ایسی کوئی بات نہ کیا کریں جس سے دوسرے کو ٹھوکر لگے.
अच्छा है कि आप अपने राजी में राखी करांगा मैं तो ना हो कसूर। इसलिए हम इन सारी बातों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। नए पोप लियो साहब के लिए जिन्हें खुदा ने ये बड़ा रुतबा दे दिया, उनका चुनाव हुआ। हमारी दुआ है कि वो दुनिया में अमन के लिए, मोहब्बत के लिए, हमाही के लिए काम करते रहें और आने वाला वक्त उनके लिए बरकत का सबब ठहरे। आए हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत सुनते हैं। आज का पहला विरद खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, और याफा में एक शागिर्द थी तबीता नाम, जिसका तर्जुमा हिरनी है, और वो बहुत ही नेक और खैरात किया करती थी। उन्हीं दिनों में ऐसा हुआ कि वो बीमार होकर मर गई और उसे नहला कर बाला खाना में रख दिया। और चूँकि लुरा याफा के नज़दीक था, शागिर्द ने ये सुनकर कि पतरस वहाँ है, 2 आदमी भेजे और उससे दरख्वास्त की कि हमारे पास आने में देर ना कर। पतरस उठकर उनके साथ हो लिया। जब पहुंचा तो उसे बालाखाना में लेकर गए और सब बेवाएं रोती हुई उसके पास आ खड़ी हुई, और जो कुर्ते और कपड़े हिरनी ने उसके साथ में रह कर बनाए थे दिखाने लगे। पतरस ने ये सब को बाहर कर दिया और घुटने टेक कर दुआ की और फिर लाश की तरफ मतवज्जा होकर कहा, ऐ तबीता उठ। बस उसने आंखें खोल दी और पतरस को देखकर उठ बैठी। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। इन बातों के बाद जब मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले ज़बान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफ़ेद जामे पहने हुए और खजूर की डालियाँ अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बरा के आगे खड़ी है और बड़ी आवाज़ से चला चला कर कहती है, निजात हमारे खुदा की तरफ से है जो तख्त पर बैठा है और बरा की तरफ से, और सब फरिश्ते उस तख्त और बुज़ुर्गों और चारों जानदारों के गिरदा गिर्द खड़े हैं। फिर वो तख्त के आगे मुंह के बाल गिर पड़े और खुदा को सिजदा करके कहा, आमीन। हमद और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और ताकत अब्दल बात हमारे खुदा की हो, आमीन। और बुज़ुर्गों में से एक ने मुझसे कहा, ये सफ़ेद जामे पहने हुए कौन हैं और कहाँ से आए हैं? मैंने उनसे कहा, अय मेरे खुदावंद, तू ही जानता है। उसने मुझसे कहा, ये वही हैं, उस बड़ी मुसीबत में से निकल कर आए हैं। उन्होंने अपने जामे बरा के खून से धोकर सफ़ेद किए हैं। इसी सबब से ये खुदा के तख्त के सामने हैं और उसकी मक़दस और रात और दिन उसकी इबादत करते हैं। और तख्त पर जो बैठा है वो अपना खैमा उनके ऊपर तानेगा, और उसके बाद वो कभी उनको भूख लगेगी ना प्यास, और ना कभी उनको धूप सताएगी ना गर्मी, क्योंकि जो बरा के बीच में है वो उनकी गलाबानी करेगा। उन्होंने आब हयात के चश्मों के पास ले जाएगा और खुदा उनकी आँखों के सब आंसू पोंछ देगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर अब सब खुदा उनकी बरकत हो। आमीन।
यरूशलेम में अहद तजीद हुई और जाड़े का मौसम था और यीशु हैकल के अंदर सुलेमानी अबरामदा में टहल रहा था और यीशु और बस यहूदियों ने उसके गिर जमा होकर उससे कहा, तू कब तक हमारे दिल को डामाडोल रखेगा? अगर तू मसीह है तो हम से साफ कह दे। यीशु ने उन्हें जवाब दिया, मैंने तो तुमसे कह दिया मगर तुम यकीन नहीं करते। जो काम मैं अपने बाप के नाम से करता हूँ वही मेरे गवाह हैं, लेकिन तुम इसलिए यकीन नहीं करते कि मेरी भेड़ों में से नहीं हो। मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं और मैं उन्हें हमेशा की ज़िंदगी बख्शता हूँ और वो अब तक कभी हलाक ना होंगी और कोई उन्हें मेरे हाथ से छीन ना लेगा। मेरे बाप जिसने मुझे वो दी हैं वो सबसे बड़ा है और कोई उन्हें बाप के हाथ से नहीं छीन सकता। मैं और बाप एक हैं। यहूदियों ने उसे संसार करने के लिए फिर पत्थर उठाए। यीशु ने जवाब दिया, मैंने तुमको बाप के तरफ से बतेरे अच्छे काम दिखाए हैं, उनमें से किस काम के सबब से मुझे संसार करते हो? खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। और बाप की दाहिनी तरफ बैठा है जो जलाल के साथ जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आने वाला है। उसकी सल्तनत ख़त्म ना होगी। और मैं ईमान रखता हूँ रोल कोस पर जो खुदावंद और ज़िंदगी बख्शने वाला है। वो बाप और बेटे से सादर है। उसकी बाप और बेटे के साथ परस्तिश और ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम रसूल कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मे का जो गुनाहों की माफ़ी के लिए है इकरार करता हूँ और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आमीन। आज की इबादत पर तेरी बरकत चाहते हैं। इस पीए सिस्टम के लिए, इंतखाब के लिए, क्वायर के लिए, बाई नज़र के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं कि ये जो खिदमतें तूने हमारी सुपुर्द की हैं, हमें अक्ल दानिश और रहमत आ फरमा ताकि हम इस खिदमत को खिदमत समझ कर करते रहें, ताकि तेरा बेटा यीशु जलाल पाए। अपने खादम के मुँह में अपना कलाम डाल,
दुआ मिन्नत को सुन, दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। जमायत बैठ जाए। खुदा का खादिम होते हुए आप सबकी खिदमत में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ। जहाँ तक मेरी आवाज़ जाती है, खा वो लोग बैरून मुल्क हैं, जहाँ कहीं भी हैं, यूट्यूब के ज़रिए सेंट जॉन्स टीवी को सुनते हैं, अपने कमेंट्स देते हैं, हम उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आपकी मौजूदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। इन दिनों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। खुदा के रहम के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आपके ख़ानदानों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। और दुआ गो हैं कि आप सब लोग खुश रहें। बाज़ औक़ात मैं और आप छोटी छोटी बातों में परेशान रहते हैं। आजकल की जो मॉडर्न साइकोलॉजी है, यहाँ बहुत सारे बच्चे हैं जो साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं। मॉडर्न साइकोलॉजी हमें ये सिखाती है कि जो अल्फाज हम सुने वो दिमाग के अंदर एक इमोशनल नक्श छोड़ जाते हैं। गौर से सुनिए मेरी बात, आपने पीछे वाले नौजवान मेरी बात सुने। मॉडर्न साइकोलॉजी नफ्सियात कहती है जो अल्फाज मैं और आप सुनते हैं वो दिमाग के अंदर इमोशनल जो नक्श है वो छोड़ के जाते हैं। इसलिए आप इस तरह की बातों पे इतना ध्यान ना दिया करें। परेशानियाँ आती हैं लेकिन खुदा का शुक्र करना चाहिए। ये भाई नवीद पिछले दिनों बहुत तकलीफ में थे, लेकिन खुदा ने बर वक्त इंतज़ाम कर दिया। अब ईमान तो रखें, खुदा पे भरोसा तो रखें, बहुत जल्दी रिएक्ट ना करें। मैं और आप हर वक्त जल्दी से रद्द अमल दिखाने की कोशिश करते हैं। ये हो गया। आज के जो कलाम के हिस्से हैं वो मुझे आपको यही सिखाते हैं। जो मोहब्बत भरे लफ्ज़ हैं ना आपके, वो एक दूसरे को समझते हैं कि हम महफूज हैं। मिसाल के तौर पर अगर मियाँ बीवी हैं, अल्फाजों की जो तरतीब है, अंदाज़ अच्छा है, प्यार है, मोहब्बत है, तो आपका ख़ानदान कायम रहेगा। ये अल्फाज मुझे और आपको इत्मीनान देते हैं, तसल्ली देते हैं। आजकल के कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो आम लोग इस्तेमाल करते हैं सोशल मीडिया पे। नौजवान वो ऐसे अल्फाज होते हैं जो आपको ज़ख्मी करते हैं। क्या करते हैं? अब बोल रहे नहीं है आपने। जो आप पे बात लग रही होती है उसमें आप नहीं बोलते। अल्फाज क्या करते हैं? घायल करते हैं, ज़ख्मी करते हैं। वो आपके अल्फाज कायल नहीं कर रहे होते, वो आपके अल्फाज दूसरे को मायल नहीं कर रहे होते। और जब कायल नहीं करते, मायल नहीं करते, घायल करते हैं, तो फिर एंग्जाइटी है ना। मॉडर्न बच्चे आजकल बड़ा बोलते हैं, ख़वातीन भी, मुझे एंग्जाइटी है। कहाँ से आ गई है? इमोशनल जब आप विड्रॉल करते हैं तो फिर डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। किसका? बड़े लफ्ज़ है ये आम तौर पे आज का है, और जी मैं डिप्रेशन से चला गया, मैं डिप्रेशन में चली गई। क्यों? इसलिए कि आप अपने बारे में सोचते हैं, मेरी तज़ीम हो, मेरी सताइश हो, मेरी तारीफ़ हो, मैं बड़ी चीज़ हूँ। यहाँ जो ख़तून का जिक्र किया गया है, मैं वो हवाला अभी पढ़ूँगा आपके सामने। 2-3 मिनट आज ज़्यादा ले लूँगा। सुनने के लिए तैयार हैं? हवाला निकालें। रसूल के ईमान, मदर्स डे, माँओं का दिन, बहुत बड़ा दिन। चूँकि एक माँ खुदा से शिकायत कर रही थी, दुआ कर रही थी, तो वो खुदा से कहती है, मैं इसलिए परेशान हूँ। अरे खुदा, तू इसलिए परेशान नहीं होता कि तेरा बेटा कभी गुम नहीं हुआ, तेरा बेटा तेरी नज़रों से ओझल नहीं हुआ।
ہاں، لیکن خدا جو میرا اور آپ کا خدا ہے وہ تو کہتا ہے انسان میں نے تیری صورت اپنی ہتھیلیوں پر کھود رکھی ہے، میں تجھے ہر وقت دیکھتا ہوں، کیونکہ ماں تخلیق کا کام کرتی ہے اور خدا خالق ہے، وہ تخلیق کا کام کرتا ہے، اس لیے عورت کو خدا نے اپنے بڑا قریب رکھا ہے۔ تو جو ماں دعائیں کرتی ہے نا آنسو بہا کے، کلام میں لکھے نا ابھی جو بجیزرا نے حوالہ پڑھا، خدا آنسو بھی پوچھ دیتا ہے۔ تو یہاں پہ جو خاتون ہے ایک انجمن کی ممبر ہے، اور وہ انجمن جیسے ہماری انجمنیں اس وقت چلتی ہیں نا وہ نہیں ہے۔ ہماری انجمن جتنی بھی چلتی ہیں، تنظیمیں چلتی ہیں، ہم عہدے ڈھونڈتے ہیں، لیڈر بننا چاہتے ہیں، لیکن لیڈر کی اس کوالٹی نہیں ہے۔ لیڈر دلیر ہوتا ہے، لیڈر کو بہت کچھ چھوڑنا پڑتا ہے، لیڈر کو دوسروں کو آگے بڑھنا پڑتا ہے، لیڈر آنے والی نسل کے بارے میں سوچتا ہے۔ لیکن کلام مقدس میں یہ ایسا واقعہ ہے جو بڑا اہم ہے، غور سے سنیے، گھر میں بھی پڑھنا۔ اور ایسا ہوا کہ پطرس ہر جگہ پھرتا ہوا ان مقدسوں کے پاس بھی پہنچا جو لدا میں رہتے تھے۔ خدا کے خادم ایسی جگہ بھی پہنچے جو تلے میں رہتے ہیں نا، سینٹ جانز میں رہتے ہیں۔ خدا کے خادموں کو خدا جہاں بھی لے کے جاتا ہے وہاں اینیاس نام کا ایک مفلوج پایا گیا جو 8 برس سے چارپائی پر پڑا تھا۔ پطرس نے اس سے کہا، اے اینیاس، یسوع مسیح تجھے شفا دیتا ہے، اٹھ اپنا بستر بچھا۔ آپ خود اپنا بستر بچھا۔ فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ تب لدہ اور شارون کے سب رہنے والے اسے دیکھ کر خداوند کی طرف رجوع لائے۔ کس نے خداوند کا کام کیا؟ پطرس کل کے جو نئے پوپ کے الفاظ ہیں وہ کہتا ہے کہ میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ پطرس کی جگہ جو چلتی آ رہی ہے، یہ پوپ کا جو بہت بڑا عہدہ ہے یہ پطرس سے چلا آ رہا ہے۔ خدا نے کہا میں اس پتھر پر کیا کروں گا؟ بولو کی ہو گیا جی۔ اور وہ پطرس کا کہتا ہے میں جانشین خدا نے مجھے بنایا۔ اگلا حصہ دیکھیں غور سے۔ یافا میں ایک شاگرد تھی تبیتا نام، جس کا ترجمہ ہرنی ہے، پانی دے سوتیاں دی ہرنی ہو جاؤ ترہائی۔ وہ بہت ہی نیک کام اور خیرات کیا کرتی تھی، کچھ کرتی تھی، نظر آتا ہے، بغیر کیے نہیں۔ اگر کامران بشیر کچھ کرتا نا تو غازی نہ بنتا، اگر کچھ کر کے نہ آتا تو اس کو زیادہ پھول نہ لگتے، اس کی ترقی نہ ہوتی۔ اور بھائیو بہنوں، نوجوانوں، خاص طور پہ آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں، کر کے دکھائیں، کچھ باتیں کر کے نہیں، کام۔ وہ لیڈی نیک کام کرتی تھی، بہت ہی نیک کام کرتی تھی۔ سوال ہے ہم سب پر کہ میں اور آپ کتنے نیک کام کرتے ہیں بھائی؟ انہی دنوں میں ایسا ہوا کہ وہ بیمار ہو کر مر گئی اور اسے نہلا کر بالا خانہ میں رکھ دیا، اور چونکہ لدا یافا کے نزدیک تھا، شاگردوں نے یہ سن کر پطرس وہاں ہے 2 آدمی بھیجے اور اس سے درخواست کی کہ ہمارے پاس آنے میں دیر نہ کر۔ پطرس اٹھ کر ان کے ساتھ ہو لیا، جا پہنچا تو اسے بالا خانہ میں لے گئے، اور سب بیوائیں، سب خواتین روتی ہوئی اس کے پاس آ کھڑی ہوئیں، اور کرتے اور کپڑے ہرنی نے ان کے ساتھ میں رہ کر بنائے تھے دکھانے لگی۔ وہی لیڈی، وہی خاتون تبیتا غزالہ ہرنی جس نے کپڑے ان کے ساتھ مل کر بنائے تھے، خدا کے خادم کے ایک لیڈر کو کہتے ہیں یہ دیکھیں اتنے اچھے کام وہ کرتی تھی، خیرات دینے والی تھی، یہ کام کرتی تھی، یہ کرتے یہ کپڑے اس نے بنائے ہیں۔ میرے پاس اور آپ کے پاس کیا ہے کچھ دکھانے کے لیے؟ باتیں، چگلیاں، کام خراب کرنے کے ارادے، کلیسیا میں بگاڑ پیدا کرنے کے ارادے۔ میں لیڈرز کی بھی بات کرتا ہوں، ہم اس میں شامل ہیں آج کے دور میں۔
لیڈر کو بڑا دلیر ہونا چاہیے، صاف ہونا چاہیے، جو ہم نہیں ہیں۔ لیڈر کو ذمہ داریاں بانٹنی چاہیے، لیڈر کو لیڈر ہونا چاہیے۔ یہ لیڈر تھا، بندے آگے ان کے پاس، پترس اٹھ کر ان کے ساتھ ہو لیا۔ جب وہ وہاں پہنچا تو انہوں نے اس کے کام دکھائے، پترس نے سب کو باہر نکال دیا۔ ہم برا بنا جاتے ہیں کسی کو باہر نکال لیتے ہیں، پیرش کونسل میں سے کسی کو نکالنے کا ارادہ کر لیں، وہ 4 بندے اور ساتھ ملا لیتا ہے، پادری صاحب کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ کوائر میں سے کسی کو نکالیں، کوائر ہی خلاف ہو جاتی ہے، اینو کیوں کڈیا، مینو رکھو۔ خواتین میں سے سب کی بات ہے، ہم پادریوں میں یہ باتیں ہیں، بشپوں میں یہ باتیں ہیں، جتنے بڑے لیڈر ہیں سب میں یہ باتیں ہیں۔ یہ اوپر سے لے کے نیچے تک آوے کا آوے بگڑا ہوا ہے۔ تو خدا کے کلام میں میری اور آپ کی نصیحت کے لیے لکھا گیا، پترس نے ان کو باہر نکال دیا۔ انہوں نے برا نہیں منایا، ان کو ذرا باہر جائیں، باہر چلی گئی۔ یسوع مسیح کا شاگرد، سب سے سرگرم، یسوع مسیح کے ساتھ چلنے والا، باتیں بھی اس کو بڑی لوگ سناتے تھے، اس میں مخالفت بھی کرتے تھے، اس نے یسوع کا انکار بھی کر دیا تھا۔ اس نے گھٹنے ٹیک کر دعا کی، پھر لاش کی طرف متوجہ کر کہا، اے طبیتا اٹھ۔ پس اس نے آنکھیں کھول دیں اور پترس کو دیکھ کر اٹھ بیٹھی۔ کاش آج کی دنیا، آج کے دور میں ایسے خادم ہوں۔ خدا نے بھی اس کو معاف کر دیا، یسوع نے بھی اس کو معاف، یسوع کا انکار کر دیا تھا اس نے کہ میں یسوع کے ساتھ نہیں ہوتا، میں نہیں اس کو جانتا۔ اتنی سی لڑکی سے ڈر گیا، اس نے کہا اس کو میں نے دیکھا، یہ بھی یسوع مسیح کے ساتھ تھا۔ اس نے کہا نہیں، میں نہیں تھا۔ اس لیے یہ بچے جو سنڈے اسکول کے بچے سیکھ رہے ہیں نا، اپنی عمر کے مطابق آپ ان کو سکھایا کریں، آپ ان کو بھیجا کریں۔ طبیتا اٹھ، بس اس نے آنکھیں کھول دی، اٹھ بیٹھی۔ اس نے ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھایا اور مقدسوں بیواؤں کو بلا کر اسے زندہ ان کے سپرد کیا۔ یہ بات سارے یافا میں مشہور ہو گئی، اور بتیرے خدا ان پر ایمان لے آئے، اور ایسا ہوا کہ وہ بہت دن یافا میں شمعون نام دباغ کے ہاں رہا۔ اس نے دیکھا ان کے اکٹھ کو، ان کی سوسائٹی کو، ان کے اتحاد کو، ان کی نیک نیتی کو، ان کے کام کو۔ ہم ابھی تک قوم بنے نہیں۔ لوگ کئی دفعہ کہتے ہیں مسیحی قوم ہے، وہ کتنے قوم؟ ہم کہیں پروٹیسٹ کرنے چلے جائیں نا، وہ 4 لوگ ادھر کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک ٹولی ادھر جاتی ہے، اپنے اپنے NGO والے لوگ آ جاتے ہیں، اپنی دکانداری کرتے ہیں اور تصویریں بناتے ہیں۔ کہاں قوم ہے ہم؟ قوم ہو تو ہماری بات ماننی چاہیے۔ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا، وہ دیکھیں اکٹھی تھی، ایک دوسرے کی عزت، ایک دوسرے کے احترام کرتی تھی، ایک دوسرے کی بات مانتی تھی، مل کر کام کرتی تھی، اپنی بڑائی نہیں چاہتی تھی، دوسرے کی بڑائی چاہتی تھی، دوسروں کو انکریج کرتی تھی، دوسروں کی حوصلہ افزائی کرتی تھی، جس کی وجہ سے ان کے درمیان معجزہ ہوا۔ آج کوئی معجزے نہیں ہو رہے، یہ جو معجزے ہو رہے ہیں نا، یہ مصنوعی ہیں، یا میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ نیتیں ٹھیک نہیں ہیں۔ اس لیے خدا کے کلام میں خداوند یسوع المسیح یوحنا رسول کی انجیل میں جو حوالہ پڑھا گیا، وہاں دیکھیں، چند باتیں وہاں سے لوں گا، اس لیے کہ تھوڑا ٹائم آپ کا بچانا چاہتا ہوں۔ 22ویں آیت 10ویں باب کی، یروشلم کی بات، دعا منگوئے مل کے سب دم بدم، سلامت رہے شہر۔ عید تجدید ہوئی۔ تجدید کا مطلب ہے نیا بننا، دوبارہ سے اثر نو آئے میاں آپ۔ لینٹ کے دنوں میں میں کہتا رہا ہوں یہ تجدید کے دن ہیں، اپنے آپ کو نیا بنائیں۔ اور خداوند یسوع مسیح بھی وہاں پہ تھے، چھاڑے کا موسم تھا، ٹہل رہے تھے کمرے میں جو ہیکل کا تھا۔ ہیکل کے اندر یہودیوں نے اس کے گرد جمع ہو کر اس سے کہا، تو کب تک ہمارے دل کو ڈاواں ڈول کر رکھے گا؟ اگر تو مسیح ہے تو ہم سے صاف کہہ دے۔ اب صاف کہنے کے لیے جو عادت ہے نا، یہ ہماری بھی نہیں ہے۔ میں
वारस रोड पे था। वहाँ एक शख्स, वो पादरी साहब ए ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਾਏ ਨੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਫਲਾਂ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ کہ تو کلمہ لکھا دیتا ہے یہ پادری صاحب نے، یہ ٹھیک نہیں کام ہوا۔ وہ ایک دفعہ میں نے سنا، 2 دفعہ، 4 دفعہ، ایک دفعہ وہ بھی آدمی میرے پاس آیا تھا، وہ بھی چائے پی رہا تھا۔ میں نے کہا سر آپ کچھ کہتے ہیں وہ ٹھیک کام نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، تو آپ مجھے ڈائریکٹ کیوں نہیں کہتے، کیوں آپ ان سے کہتے ہیں؟ اس نے کہا میں نے تو کبھی بھی نہیں سے کہا۔ میں نے کہا وہ تو ہمیشہ کہتا کہ میرے ساتھ انہوں نے بات کی، کہتا میں نے تو نہیں کبھی کیا۔ پھر میں سمجھا کہ جو بندہ یہ آ کے کہتا نا جی میرے ساتھ اس نے بات کی، بھائی اس نے ڈائریکٹ کیوں نہیں کی؟ میں نے کہا یہ جھوٹا ہے۔ دونوں میری نظر سے گرے، جو کہنے والا بھی تھا، جو نہ کہنے والا بھی تھا۔ اس لیے کبھی بھی ایسے نہ کریں۔ یہاں پہ یہ ہوا، جو بات انہوں نے خود کرنی تھی وہ دوسرے کا نام لے کر دی کہ تو کب تک ہمیں ڈاواں ڈول رکھے گا؟ اگر تو ہے مسیح تو ہمیں صاف صاف کہہ دے۔ آئے میاں آپ جو بات کر رہی ہیں صاف صاف کہہ دیں۔ یسوع انہوں نے جواب دیا کہ میں نے تو تم سے کہہ دیا مگر تم یقین نہیں کرتے۔ جو کام میں اپنے باپ کے نام سے کرتا ہوں وہی میرا گواہ ہے۔ کام گواہ ہوتے ہیں بندے کے، جو کام میں نے کیے وہی گواہ ہے۔ یہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، عام شخص نہیں کہہ رہا، کوئی پادری، کوئی بشپ، کوئی لیڈر نہیں کہہ رہا، یسوع مسیح کے الفاظ ہیں، صاف الفاظ۔ جو کام میں اپنے باپ کے نام سے کرتا ہوں وہی میرے گواہ ہیں، لیکن تم اس لیے یقین نہیں کرتے کہ میری بھیڑوں میں سے نہیں۔ تمہیں اس لیے یقین نہیں ہے، آپ میری بھیڑیں نہیں ہیں۔ ایک بڑا پنجابی ٹھیٹھ کا ایک گیت تھا، بھیڑے کہ چجیے نہیں تینوں چج کدو آنا۔ کچھ بھیڑیں ایسی ہوتی ہیں نا جن کا نام یہاں خداوند یسوع مسیح لے رہا، وہ میری ہے ہی نہیں ہے۔ میری بھیڑیں تو میری آواز سنتی ہیں، میں انہیں جانتا ہوں، وہ میرے پیچھے پیچھے چلی آتی ہیں۔ کئی بھیڑیں پیچھے چلنے کی بجائے نا ادھر چل پڑتی ہیں، تو کچھ چجی بھیڑیں جو ہوتی ہیں نا کم کر، وہ اس بھیڑ کے پیچھے چلی جاتی ہیں۔ وہ چرواہے کو نہیں دیکھ رہی ہوتی، لیڈر کی طرف نہیں دیکھ رہی ہوتی، وہ اس طرف چلی جاتی ہیں۔ ایسی حرکتوں سے مجھے اور آپ کو باز آنا چاہیے، تاکہ یسوع مسیح کہ وہ بھیڑ جو اس کی ہے، اسے جانتی ہے، اس کی آواز سنتی ہے، اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہے، میں انہیں ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہوں اور وہ اب تک کبھی ہلاک نہ ہوگی، اور کوئی انہیں میرے ہاتھ سے چھین نہ لے گا۔ جو مرضی کو کیا لے۔ کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں وہ ہے تو ساڑی بھیڑ سی، تو میں نے کہا یہاں کیوں آ گئی ہے؟ اگر آپ کی ہوتی تو آپ کے ساتھ رہتے ہی۔ اس لیے کبھی بھی اپنی جگہ سے نہ ہلیں۔ جو آپ کی قیمت اپنے گھر میں ہے، جو آپ کی عزت اپنے چرچ میں ہے، وہاں نہیں ہے، وہاں آپ اجنبی ہیں۔ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے میں انہیں ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہوں، اب تک وہ ہلاک نہیں ہوں گی، کوئی انہیں میرے ہاتھ سے چھین نہیں لے گا۔ میرا باپ جس نے مجھے وہ دی ہیں سب سے بڑا ہے، اور کوئی انہیں باپ کے ہاتھ سے چھین نہیں سکتا۔ میں اور باپ ایک ہیں۔ اب جو ہی یہ بات انہوں نے سنی کہ میں اور باپ ایک ہیں، تو وہ غصے میں آ گئے۔ جب آپ میں سے کوئی میں کہہ دوں کہ یہ اور میں ہم ایک ہیں، تو دوسرا جو گروپ ہے نا وہ بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے ہمارے درمیان، کوئی نہ کوئی بات کرے گا تاکہ ہم ایک نہ ہوں۔ یہ ہماری قوم کا حال ہے آج، ہمیں ایک ہونے نہیں دیتے۔ جی کسی بھی ادارے میں چلے جائیں، جہاں 4 لوگ اکٹھے ہوں گے، وہ باس کہے گا انہوں نے ذرا علیحدہ علیحدہ کر دے، اپنا بندہ ان کے درمیان بھیج دے گا، وہ شرلی چھوڑ دے گا اور وہ سائڈ پہ ہو جائے گا۔ یہاں یہ ہوا، یسوع نے کہہ دیا ان کو بھائی میں اور باپ ایک ہیں۔ یہودیوں نے اسے سنگسار کرنے کے لیے پتھر اٹھا لیے۔ میں اور آپ تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، یسوع کے اوپر پتھر مارنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے کہا میں اور باپ ایک ہیں، ہماری سوچ ایک ہے، ہمارے کام ایک ہیں، ہم تو یہ کریں گے۔ انہوں نے کہا نا سنگسار کرنے کے لیے پتھر اٹھایا، اور یسوع نے جواب دیا کہ میں نے تم کو باپ کی طرف سے بتیرے اچھے کام دکھائے ہیں، ان میں سے کس کام کے سبب سے مجھے سنگسار کرتے ہو؟ او بھائی اچھے کام دکھائے ہیں تو کیوں سنگسار کرنا چاہیے؟
क्यों ऐसा सोचते हो? अच्छे काम होने दिया करें। मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ, अच्छे कामों के लिए पैसे की ज़रूरत नहीं है। अच्छा काम करने के लिए अच्छी नीयत की ज़रूरत है, पैसों की ज़रूरत नहीं है। आप अच्छी नीयत करें, अच्छा काम हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं सुकून, आराम, तसल्ली इस दुनिया में और आने वाले वक्त में, क्योंकि मुकाशफा की किताब ऐसी किताब है जिसमें लिखा है कि इसके पढ़ने वाले लोग, इसके सुनने वाले लोग, इसको सुनाने वाले लोग मुबारक हैं। और आप मुबारक लोग बैठे हैं यहाँ पे, इसलिए चंद बातें यहाँ से लेके छोड़ दूँगा। ये 12 कबीलों की बात है जो ऊपर हैं, 12 कबीलों की बात है। उनमें से खुदा ने चुना उन लोगों को, और बुज़ुर्गों में से एक ने मुझसे कहा, ये सफ़ेद जामे पहने कौन हैं और कहाँ से आए हैं? मैंने उससे कहा, क्या है मेरे खुदावंद, तू ही जानता है। उसने मुझसे कहा, ये वही हैं जो उस बड़ी मुसीबत से निकल के आए हैं। और लीडर को भी बड़ी मुसीबत से निकल के आना पड़ता है, ऐसे नहीं लीडर बनता। जरा जेल नहीं ना जाता वो लीडर भी नहीं बनता, है ना। सियासी बात कर रहा हूँ। लीडर को बातें सुननी पड़ती हैं, लीडर को ना भी करनी पड़ती है जो लोगों को पसंद नहीं है। उन्होंने अपने जामे बर्रा के खून से धोकर साफ़ किए हैं, सफ़ेद किए हैं। इसी सबब से ये खुदा के तख्त के सामने है और उसके मक़दस में रात दिन उसकी इबादत करते हैं। और जो तख्त पर बैठा है वो अपना खैमान के ऊपर तानेगा। इसके बाद कभी उनको भूख ना लगेगी, न प्यास, और न कभी उनको धूप सताएगी, न गर्मी, क्योंकि जो बर्रा के तख्त के बीच में बैठा है वो उनकी गलाबानी करेगा और उन्हें आबे हयात के चश्मों के पास ले जाएगा। ये यीशु मसीह के अल्फाज ही हैं कि अगर तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे ज़िंदगी का, फिर तू सारी ज़िंदगी प्यासी ना होती। और खुदा उनकी आंखों के सब आंसू पूछ देगा। अगर आप चाहते हैं कि इस दौर में जो आपके आंखों में आंसू हैं, जो परेशानियां हैं, वो आपकी अपनी पैदा की हुई हैं, आज ही मौका है। यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल करें और उसे कहें कि खुदा जो तू चाहता है मेरी ज़िंदगी से, मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। जो लोग चाहते हैं वो नहीं, लोगों के पीछे ना जाएं। लोग तो आपको परेशान करते हैं, मैं और आप लोगों की परेशानियाँ लेके खुद बीमार हो जाते हैं। इसलिए अपने अल्फाजों की अदायगी अच्छे तरीके से करें। लफ्ज़ों के दांत तो नहीं है लेकिन काटते बहुत हैं, ज़ख्मी करते हैं, इसलिए एंग्जाइटी होती है। मैं स्ट्रेस में चला गया, ये स्ट्रेस है क्या? हमने खुद लिया, दूसरों की सुन के। ना सुने, ना परवाह करें, लोगों की ना परवाह करें, उसकी परवाह करें जिसने आपके लिए अपनी जान दे दी। और उसने कहा मैं इसलिए आके लोग ज़िंदगी पाएँ और कसरत से पाएँ। मेरी ये दुआ है कि इस कलाम के वसीले से खुदा आप सबको ईमान की मजबूती अता फरमाए और हर एक वो काम करने की तौफीक अता फरमाए जिसके बारे में मदर टेरेसा कहती हैं, हर इंसान के पास, हर मर्द के पास, हर औरत के पास इतना दिमाग खुदा ने दिया है कि वो एक अच्छा कारनामा ज़िंदगी में सर अंजाम दे सकते हैं। खुदा आपकी ज़िंदगी से ऐसे कारनामे सर अंजाम दें। आप सबका शुक्रिया। पादरी नवीद, छोटी सी दुआ करनी है, कलाम के लिए शुक्रगुजारी बस करनी है। हम पादरी नवीद के साथ, उनके वालिद के साथ अफसोस का इजहार करते हैं। उनके ख़ानदान में पादरी नवीद के बहनोई की डेथ हुई, जहाँ हमने मेमोरियल सर्विस की है। खुदा उनकी बहन को भी तसल्ली दे और हम इनके साथ मोहब्बत का, अफसोस का भी इजहार करते हैं और दुआ करते हैं कि खुदा इन सबको शुक्रगुजारी की रूह अता फरमाए। आए हम दुआ मांगें। खुदा कादिर, हम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हमद करते हैं। तूने अपना कलाम हमारे लिए बोला है ताकि हम तेरे कलाम के वसीले से तुझे जाने, खुद को जाने और उसी खुदगी जो हमें सौंपी गई है हम उसको पहचान सकें। आज की खूबसूरत बातों के लिए, खूबसूरत कलाम के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं। तो फिर बख्श कि हम सबकी ज़िंदगी से तेरा जलाल ज़ाहिर हो और वही काम हमसे ले जिसके वसीले से हम दूसरों के लिए तरक्की का बायस ठहरें, कलीसिया के लिए तरक्की का बायस ठहरें, अपने मुल्क के लिए तरक्की का बायस ठहरें। हम एक दूसरे के लिए इत्मीनान और हौसले का सबब बने रहें। यीशु के नाम में आमीन। आमीन। हदिये के गीत से पहले एक बच्ची यहाँ मेरे पास आई थी माँ के बारे में कुछ कहने के लिए, इसके लिए मौका है। आ जाए।
दुआ मांगे, खुदावंद का शुक्र अदा करें। खुदावंद आसमानी बाप, बड़ी आजिज़ी की सारी हलीमी के साथ अपने हदिये, नजराने, शुक्रगुजारी और अपने आप को तेरे हुजूर हम रखते हैं। हम सबको अपने हुजूर कबूल फरमा, हमारी ख़ताओं को मुआफ़ कर, हमारी गलतियों को मुआफ़ कर। इस हदिये को अपने हुजूर कबूल फरमा, देने वालों की बरकत दे। आज के दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं। कल जो आने वाला दिन नर्सिस के लिए है, तमाम नर्सिस के लिए, उनकी सारी खिदमत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तमाम माओं को अपनी पनाह में ले। आने वाले वक्त में हम सबको शुक्रगुजारी की अता फरमा और इस हदिये को कबूल कर, ताकि यह हदिया तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो। खुदा बाप, बेटे और रूह के नाम से जमायत बैठ जाए। शायरबानी की तरतीब की किताब सफ़र नंबर 13-14। आइए सुआए 6 सरदार का है, जैसे तो अपने शहीदों के बीच में था, वैसे ही हमारे दरमियान हाजिर हो रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर ज़ाहिर कर। आइए सो अपने रूह के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैक की भी तकलीस कर, ताकि हमारे लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से आइए सो एक ही रूह में बाप के पास हम सबकी रिसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिलाल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदा का शुक्र अदा करें। ऐसा करना वाजिब और मुनासिब है। ये नहायत वाजिब और मुनासिब और हम सब पर फर्ज भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदावंद मुक़द्दस बाप, कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात हिंदा खुदावंद की सुनसी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। डायसदा फ्राइबन के लिए, बिशप ऑफ फ्राइबन के लिए, तमाम खादमों के लिए, तमाम मसीहदारों के लिए, तमाम फोर्सेस के लिए, फ़ज़ाइया के लिए, बर्री फ़ौज के लिए, बहरी फ़ौज के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। कामरान बशीर भट्टी के लिए, उसकी तरक्की के लिए, उसके घराने के लिए, उसकी माँ की दुआओं के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए तूने ऐसा मुमकिन किया कि पाक फ़ौज के वसीले से ये जंग जीती जा सके। बेशक नुकसान दोनों साइड से हुआ, दोनों तरफ से इंसान है। हम नहीं चाहते किसी का नुकसान, हम जंग नहीं चाहते, हम अमन चाहते हैं, प्यार चाहते हैं, मोहब्बत चाहते हैं और इल्तिजा और फरियाद करते हैं दोनों मुल्कों के हुक्मरानों को अक्ल, दानिश और फ़हम अता फरमा, ताकि वो जंग के बारे में ना सोचें, इंसानी ज़िंदगियों के बारे में सोचें, अमन, इत्मीनान और तरक्की के लिए सोचें, अवाम के लिए सोचें और दुआ करते हैं खुदा तो हमारे मुल्क पर रहम कर, इंतज़ामिया पर रहम कर, सेंट जॉन चर्च पर रहम कर। इस वास्ते फरिश्तों और मुक़द्दस फरिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हम लोग ताज़ीम करते हैं और हमेशा तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस सब बोले वाकई कद्दूस, वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फ़िदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नजर चाहकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, इस मुल्क पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, सेंट जॉन चर्च की सारी कलीसिया पर रहम कर, जो लोग बैरून मुल्क उन सब पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, हम सब पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना आऊँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात को पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला भी इसने अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया और कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो।
جس طرح ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح نے ہمیں حکم دیا اور سکھایا، آئے ہم سب مل کر کہیں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز روٹی آج ہمیں دے، اور ہمارے قصوروں کو معاف کر کہ ہم بھی اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ ان کی بادشاہی اور قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں۔ آئے ہم خداوند کی میز کے پاس آنے کی دعا مل کر کہیں، اے رحیم خداوند، ہم اپنی راست بازی پر نہیں بلکہ تیری رحمتوں اور بڑی رحمتوں پر بھروسہ کر کے تیری اس میز کے پاس آنے کی جرت کرتے ہیں۔ ہم تو اس لائق بھی نہیں کہ جو ٹکڑے تیری میز پر سے گرتے ہیں چنیں، لیکن تو وہ خداوند ہے جس کا خاصہ ہمیشہ رحم فرمانا ہے۔ اس لیے اے کریم خداوند بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے گناہ بردہ جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کی جائیں، اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے۔ آمین۔ وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے۔ اے خدا کے برے، تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ آئے ہم سب بھی ایک دوسرے کو اطمینان کی دعا دیں اور کہیں، خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ کو برکت دے، اور آپ لوگ اطمینان میں رہیں، جس بھی حالت میں ہیں اطمینان میں رہیں۔ خدا اطمینان بخشنے والا ہے، اور ہم خدا کے خادم ہوتے ہوئے آپ سب کو دعوت دیتے ہیں۔ خدا ہمارے آسمانی باپ، تو جس نے ہمیں اپنے عزیز بیٹے یسوع مسیح ہمارے خداوند نے بطور اپنے فرزند قبول کر لیا ہے، اور ہمیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون کی روحانی خوراک سے پیش کیا ہے، اور ہمیں گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ کیا ہے۔ ہم ان بخششوں کے لیے جو بیان سے باہر ہے تیرا شکر اور دل تعریف کرتے ہیں، اور اپنے آپ کو اپنی روح اور اپنے جسم میں تیرے حضور نظر دکھاؤں، تاکہ آپ اور رضا قربانی جو ہماری معمول عبادت ہے ہمیں فضل بخش، تاکہ ہم شرط نہ کریں بلکہ اگر نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلنے جائیں اور جو تیری ایک اور کامل بندگی کی، اور اس طرح آپ نے اسی طرح تیری فرمانبرداری ہے کہ ہم آخر میں تیری آسمانی بادشاہی میں تیرے سب کو بس سمیت خوشی کریں۔ ہمارے خداوند کے مسیح کے وسیلے سے جو تیرے اور قدرت کے ساتھ واحد خدا اکبر بادشاہ اور سلطنت کرتا ہے۔ آمین۔ ہم اور تسبیح اور حکمت اور شکر اور عزت اور قدرت اور طاقت عبدالبار ہمارے خدا کی۔ آمین۔ خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے، تمہارے دل اور خیالوں کو خدا اور اس کے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پہچان اور محبت میں محفوظ رکھے، اور قادر مدرک خدا باپ، بیٹے اور اس کی برکت ہم سبوں کے ساتھ، کل ایمانداروں کے ساتھ، حاضر جماعت کے ساتھ، ہم سب کے تمام عزیز و اقارب، رشتہ داروں، بہن بھائیوں، بچوں، بزرگوں، دوستوں، ہمسایوں، خدا کے خادموں کے ساتھ، سینٹ جان چرچ کے سارے لوگوں کے ساتھ جو بیرون ملک ان کے ساتھ اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے۔ جماعت بیٹھ جائے۔